बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। हमारे मुजरिम को ना सिर्फ सज़ा नहीं देनी बल्कि सज़ाए मौत देनी है। उसको फांसी पे लटकाया जाए तभी हमारे मुजरिम से मुतल्लिक़ कहा जाएगा कि हमें इंसाफ मिला। ये कोई और नहीं, किसान इत्तेहाद ने बाकायदा तौर पर ये मुतालबा भी कर दिया है। ना सिर्फ मुतालबा कर दिया बल्कि इस्लामाबाद की तरफ मार्च करने की, जी हाँ, तारीख़ भी दे दी है। और ये वो लोग हैं जो पाकिस्तानियों का पेट भरते हैं। जी हाँ, ये 6 करोड़ किसानों का मामला है। ये हो गया तो क्या हो सकता, उसकी मैं डिटेल में जाता हूँ। मखसूस नशस्तों वाला जो है मामला, कल सुप्रीम कोर्ट में इसकी हेयरिंग है और जो 3 रुकनी बेंच है जिसमें जस्टिस मंसूर अली शाह, जस्टिस मोहम्मद अली मज़हर साहब और जस्टिस अतर मिनल्ला साहब इसकी समाअत करें। कोई अहम खबर आई है कि अगर ये हो गया मखसूस नशस्तों का मामला तो ये नुकसान किसका होगा। अगर ये हो गया नुकसान तो फिर बेनिफिशरी कौन होगा। इसकी तफसील भी बड़ी इंटरेस्टिंग है जो मैंने आपके सामने है कल के केस से मुतल्लिक। और ये कोई और नहीं, बड़े जी हाँ, इंफॉर्मेशन के बड़े करीब लोग, ख़बरों के बड़े करीब लोग, वो लोग ये बात कर रहे हैं। दूसरा, काजी फाइज़ साहब तकरीबन मुकम्मल तौर पर फंस चुके, क्योंकि अभी जो मामलात हैं वो या तो इज़्ज़त से रिलेटेड है या तो ओहदे से रिलेटेड है, और इन चीज़ों को चॉइस करना डेफिनेटली काफ़ी ज़्यादा मुश्किल होगा। इसकी तफसील भी आगे चल के मैं आपके सामने रख देता हूँ। रिक्वेस्ट ये है कि चैनल देखें तो चैनल सब्सक्राइब कर दें ताकि मेरा और आपका ये राब्ता बहाल रहे। सबसे पहले हनीफ अब्बासी और अनवारुल हक काकड़ साहब का जो 2 दिन पहले जो निजी होटल में जो झगड़ा हुआ, जो लड़ाई हुई, उसने एक साथ ना पाकिस्तान की आवाम के ना 2 सवालों के जवाब दे दिए जो सवाल थे भी नहीं। पाकिस्तान की आवाम को पहले से पता था उनके साथ कब कौन क्या कैसे करती है अशराफिया, उनके साथ कब कौन क्या कैसे करती है इस्टेब्लिशमेंट, और ये मामलात को कैसे, उनको कोई कहता है मुबहम शक भी नहीं था। लेकिन जब इतने बड़े बड़े कार फरमाओं की जानिब से आ जाए तो फिर ये कोई छोटी चीज़ होती नहीं है। जो इस बहरान, गंदम बहरान का जो ज़िम्मेदार है हुकूमत, उसका ये नुमाइंदा कहता है कि वो बता रहा है कि अवाम और किसान रुले क्यों, तुम थे, तुमने कमीशन खाई थी। यही कहा था ना अनवारुल हक काकड़ साहब को। बहरहाल वो अपने आप को डिफेंड कर रहे हैं और 3 दिनों में अभी तक, 3 दिन क्या कई हफ्तों से अभी तक पता ही नहीं चल सका इसका ज़िम्मेदार कौन है। और बहरहाल मुल्की तहरीक जो है जुम्मे के रोज़ किसान इत्तेहाद ने ऐलान कर दिया, ट्रैक्टर और ट्रालियों और बैल गाड़ियों के साथ पूरे पाकिस्तान में किसान बाहर निकलेंगे और सॉरी, इस्लामाबाद ये लोग जा रहे हैं और अपने कसूरवारों का ये बेसिकली पूछने के लिए जा रहे हैं और उनका जो मुतालबा है वो भी आगे चल के बताता हूँ। दूसरा जवाब इसी झगड़े में निगरान वज़ीर आज़म ने दिया। उसने बताया कि मैंने कैसे फार्म 47 को फार्म 45 के ऊपर गालिब किया, मैंने गलबा डाला और कैसे मैं इसका करिंदा बना। बहरहाल किसान इत्तेहाद ने फौरी तौर पर यह कहा है कि मुल्क भर में सड़कों पर आने का हम फैसला करते हैं और 10 मई बरोज़ जुम्मा मुल्तान से एहतजाज शुरू होगा। सरबराह खालिद खोखर साहब, और वो ऐलान करते हुए कहते हैं कि 6 करोड़ काश्तकारों का मुआशी कत्ल किया गया है, 6 करोड़, और गंदम इंपोर्ट करने वाले किरदारों को फांसी मिलनी चाहिए। अच्छा, ये इतना घबराहट वाला बयान है, ये कोई छोटा नहीं है काश्तकारों की तरफ से बयान, क्योंकि अभी तक हुकूमत साबित ही नहीं कर सकी कि ये उनकी ज़िम्मेदारी थी, निगरान हुकूमत की ज़िम्मेदारी थी, PDM 1 की ज़िम्मेदारी थी, क्योंकि जिस तरीके से कैश फ्लो दिया गया, जिस तरीके से ऑर्डर्स पास किए गए, अभी तक क्लैरिफिकेशन इसकी सामने नहीं आई है। और ऐसे में वज़ीर खुराक पंजाब, जी हाँ, बिलाल यासीन, वो ये कह रहे हैं कि जी अभी तरह गंदम गीली है, ज़रा सूखेगी तो तब रेट देंगे। तो उसके ऊपर भी जो खालिद खोखर साहब हैं सरबराह, उन्होंने कहा ये शहरी बाबुओं को नहीं पता क्या मामला है, ये अवाम को घुमाने की कोशिश ना करें। तो बहरहाल जुम्मे से, और कहा जा रहा है कि ये इस हद तक मुतल्लिक़, क्योंकि इनके ऊपर पंजाब में क्रैकडाउन हुआ था, उन्होंने कहा इस हद तक मुतल्लिक़ कि इंडिया, आपको कहते हैं इंडियन पंजाब किसानों ने कई माह तक एहतजाज किया था, अपने मुतालबात मंजूर करवाए थे, दिल्ली की तरफ वो थे। तो कहा जा रहा है कि वो सब भूल जाएंगे, इतनी तकलीफ़ और अजियत में, क्योंकि अभी तक गंदम इंपोर्ट इंक्वायरी कमीशन के जो सरबराह हैं, जो कैबिनेट सेक्रेटरी भी हैं, उन्होंने कल रिपोर्ट जमा करानी है वज़ीर आज़म को। वक्त कम है और मुकाबला बहुत सख्त है। कल उन्होंने ये रिपोर्ट जमा करानी है और रिपोर्ट जमा कराने से ही रात को खुद आकर उन्होंने सामने आके कहा कि मैंने तो उस वक्त के निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ को बुलाया ही नहीं कि इस गंदम बहरान का, इस इम्पोर्ट के बहरान का बेसिकली कौन ज़िम्मेदार है।
میں تو اپنی حدود میں رہ کے کام کرتا ہوں، اور میری حدود میں انوار الحق کاکڑ صاحب تو آتے نہیں. انہوں نے سامنے آ کے اعلان کیا کہ میں نے محسن نقوی صاحب کو بھی کال نہیں کیا جو اس وقت کے وزیر اعلیٰ پنجاب تھے. انوار اللہ کاکڑ صاحب کہتے ہیں کہ مجھے چاروں صوبوں کے وزراء اعلیٰ اور بیوروکریسی نے کہا تھا کہ گندم کی اتنی ریکوائرمنٹ ہے. تو یہ جن کو بلا ہی نہیں رہے تو کیسے خیر ذمہ داروں کا تعین کیا جائے گا؟ ایسے نہیں، نواز شریف صاحب کو بھی بہت سی چیزوں کا پتہ ہے. انہوں نے شہباز شریف صاحب کو اس رپورٹ کے ساتھ جو انکوائری کمیشن کے سربراہ دیں گے اس کے ساتھ انہوں نے ان کو لاہور بلا لیا. تو بہرحال فلاور ملز کی اس وقت چاندی ہے اور 2800 سے 3000 روپے میں یہ گندم کسانوں سے خرید رہے ہیں. کسان رو بھی رہے ہیں کہ جو ریٹ ہمارے ساتھ تھے 3900 سے 4200 کے بیچ میں، اور ہم 2800 سے 3000 کے اندر بیچ رہے ہیں. ہم نے جو کھاد تھی وہ ادھار لی، ہم نے جو سپرے تھا وہ ادھار لیا، اس سے ہمارے ادھار ہی چکنے ہیں کہ ہمارے پاس کیش کیا آئے گا. تو بہرحال 3 ماہ کے ادھار پر یہ فلاور ملر کو یہ تمام چیزیں دے رہے ہیں. تو بہرحال ابھی یہ فیصلہ نہیں ہو سکا ابھی تک کہ اس کا اصل ذمہ دار کون ہے. کوشش کریں کہ ہم بھی اس کورے کی طرف جائیں. ادھر کل پاکستان تحریک انصاف کی مخصوص نشستوں کا کیس ہے سپریم کورٹ میں، جس پہ میں نے بتایا جسٹس منصور علی شاہ، جسٹس محمد علی مظہر اور جسٹس اطہر من اللہ صاحب اس کیس کی سماعت کر رہے ہیں. اگر یہ فیصلہ سنی اتحاد کونسل یا پاکستان تحریک انصاف کے حق میں آ گیا نا، تو اس کا مطلب ہے کہ کوئی بھی قانون سازی آئین میں ترمیم نہیں کر سکے گی یہ گورنمنٹ، کیونکہ ان کی قومی اسمبلی میں 2/3 اکثریت ہے. جیسے تسے انہوں نے لے لی. مخصوص نشستوں کے بعد یہ والا معاملہ پاکستان تحریک انصاف کے حق میں چلا جائے گا. لیکن سینٹ میں ان کو واضح اکثریت بھی نہیں ہے، وہاں پاکستان تحریک انصاف کا توتی بولتا ہے. تو قانون سازی کے لیے 2/3 میجورٹی ریکوائرڈ ہوتی ہے. تو سینٹ میں تو آج کی تاریخ میں بھی یہ نہیں کر سکتے. تو کل میری ایک صاحب سے بات ہوئی، بیرسٹر صاحب تھے، بیرسٹر عامر پیپلز پارٹی کے. وہ کہتے ہیں کہ جوائنٹ سیشن بلا لیا جائے تو پھر جوائنٹ سیشن کو 2/3 میجورٹی کنسیڈر کر لیا تھا تو پھر حکومت کے پاس مل جائے گا. تو اگر یہ والی آپشن ہے نا، تو اس کا مطلب ہے کہ اگر سپریم کورٹ یہ فیصلہ دے دیتی ہے مخصوص نشستوں کا سنی اتحاد کونسل کے حق میں، تو پھر یہ کوئی بھی قانون سازی نہیں کر سکتی گورنمنٹ. اگر پاکستان تحریک انصاف کو اس کی مخصوص نشستیں مل گئیں، اگر نہیں مل سکتی تو اس کا مطلب ججز اصلاحات کی جو ہے اور وہ جو ریٹائرمنٹ کی مدت ملازمت سپریم کورٹ کی 65 سے 68 سال اور ہائی کورٹ کی 65 سال تک کرنے والے معاملہ ہے، جس کے اس وقت امیجیٹ جو بینیفیشری ہیں جن کو فائدہ ملے گا وہ قاضی فائز صاحب کو ملے گا اور جسٹس منصور علی شاہ صاحب کو ملے گا، اور جسٹس عائشہ اس دورانیے سے نکل جائیں گی، جسٹس منیب اس دورانیے سے نکل جائیں گے. تو بہرحال یہ قانون سازی بالکل ناممکن ہو جائے گی اگر پاکستان تحریک انصاف کو یہ مخصوص نشستیں مل گئیں. تو اسی لیے نجم سیٹھی صاحب جو کہتے ہیں خبروں کے بہت قریب ہوتے ہیں، وہ کہتے ہیں اگر مخصوص نشستوں کا فیصلہ پاکستان تحریک انصاف کے حق میں آتا ہے تو جوڈیشل ریفارمز نہیں ہو سکیں گی. جبکہ جوڈیشری میں یہ اتفاق پایا جاتا ہے کہ کچھ ریفارمز ہونی چاہیے، اس لیے یہ فیصلہ پاکستان تحریک انصاف کے حق میں نہیں آئے گا. مگر ساتھ ساتھ وہ یہ کہہ رہے ہیں جو بینچ کی تشکیل ہے نا وہ مسئلہ کھڑا کر سکتی ہے. منصور علی شاہ صاحب تو سمجھ آ سکتے ہیں، لیکن محمد علی مظہر صاحب اور اطہر من اللہ صاحب، جی ہاں، ان سے متعلق وہ کہہ رہے ہیں وہ کوئی مسئلہ کھڑا کر سکتی ہے. لیٹس سی دیکھیں کیا ہوتا ہے، کیونکہ عدلیہ کے لیے اتنا آسان نہیں ہوگا، کیونکہ اگر انہوں نے مخصوص نشست دے دی تو پھر یہ قانون سازی نہیں ہونی جس کی کھل کے مخالفت کری ہے پاکستان تحریک انصاف. یہ کسی طور پر بھی ہم نے کسی جج کو ایکسٹینشن نہیں دینی، ان کی مدت ملازمت میں توسیع ہم نے نہیں کری، کھل کے وہ لوگ کہہ رہے ہیں. اور جب کھل کے کہہ رہے ہیں تو اس کا مطلب ہے قاضی فائز صاحب اس سال ریٹائر ہوں گے ہی ہوں گے، ان کو 3 سال والی ایکسٹینشن والا معاملہ نہیں ہے. ادھر یہ ہے. ادھر اطلاعات ہیں کہ آصف علی زرداری صاحب اپنی ہمشیرہ فریال تالپور صاحبہ کو صدر بنانا چاہتے ہیں پاکستان پیپلز پارٹی کا، لیکن بلاول بھٹو صاحب اپنی بہن آصفہ بھٹو کو بنانا چاہتے ہیں. آصف علی زرداری صاحب کا یہ ماننا ہے کہ آصفہ بھٹو، خبر کے مطابق آصفہ بھٹو صاحبہ وہ خاتون اول بناتی ہے پریزیڈنٹ ہاؤس میں، تو اس لیے ان کی بہن جو ہیں فریال تالپور ان کو پیپلز پارٹی کا صدر بنا دیا جائے. لیکن بلاول صاحب کہتے ہیں کہ نہیں، نوجوانوں کو آگے لانے کی ضرورت ہے. دیکھیں اس خبر کے نکلنے کا کیا مقصد ہے، اخباری خبر ہے پوری جی، تو لیٹس سی اس کے پیچھے کیا ہے. دونوں اپنی بہن کے لیے کسی نہ کسی کو اپنی بہن سے پیچھے ہٹنا تو پڑے گا، یہاں یہ چیز ہے. دوسرا کیپٹن صفدر صاحب سے متعلق پتہ چلا جی، نجی ہوٹل میں تھے، اوورسیز پاکستانی ادھر ملے، کافی گالم گلو چور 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 اس طرح کے نعرے ہوئے. پھر ہوٹل کی انتظامیہ آئی اور انہوں نے بیچ بچاؤ کرایا. تو حالانکہ وہ یہ کہتے ہیں کہ مجھے شریف فیملی کا داماد نہ کہا جائے، لیکن بہرحال 100 پروٹوکول کے بیچ میں
ایکسپوز ہونا عوام کے سامنے کچھ اور ہے اور اس طرح ہونا کچھ اور ہے. تو یہ عزتوں کا پتہ چل رہا ہے کہ فارم 45 والوں کی عزت کیا ہے اور فارم 47 والوں کی عزت کیا ہے. یہ چیزیں بہرحال میرے اور آپ کے سامنے آ رہی ہیں. ایسے میں قاضی فائزہ صاحب ایک امتحان عمل ولی خان صاحب بلا مقابلہ ANP کے صدر منتخب ہو گئے. تو قاضی فائزہ صاحب نے اس سلسلے میں کہا تھا کہ جب پاکستان تحریک انصاف کا انتخاب ہوا تھا، جب ان کے پارٹی کے انٹرا پارٹی الیکشن ہوئے، انہوں نے کہا یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ انتخاب ہی نہیں ہوا اور کوئی بندہ کیسے نامزد ہو گیا بلا مقابلہ. تو اب دیکھتے قاضی فائزہ صاحب ANP کے اس انتخاب کی، اس الیکشن کی اسکروٹنی کراتے ہیں کہ نہیں کراتے. ہو گئی امتحان ان کے لیے. لیٹس سی، دیکھیں کیا ہوتا. عزت اور عہدہ میں نے بولا میٹر کرے گا. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.